अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद शबील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, तीन बड़ी अहम ख़बरें हैं जिस पे हम आज बातचीत करेंगे। एक तो आलमी बरादरी ने शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया है और इस सिलसिले में हम डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। दूसरा बड़ा अहम मामला, इस वक्त हुकूमत को PDM की इत्तेहादी हुकूमत को इत्तेहाद में दरारें पड़ने बल्कि टूट फूट का ख़दशा जो है कि वो शदीद लाहक है, जिसके नतीजे में सबसे पहले MQM को मनाने के लिए कोई तकरीबन 252 करोड़ रुपए का बजट मुख्तस किया गया है। इसकी क्या तफसीलात हैं ये आपसे शेयर करेंगे। और तीसरा बड़ा अहम मामला, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बड़ी कार्रवाई करने जा रही है। इस कार्रवाई की क्या तफसीलात हैं ये आपसे शेयर करेंगे। सबसे पहले बातचीत कर लेते हैं आलमी बरादरी का शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत पर अदम एतमाद का इजहार। अगर हम इसको जो इस वक्त पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल है, 2022 का जो सैलाब आया है, इसके नतीजे में जितना बड़ा नुकसान हुआ है पाकिस्तान में, इससे पहले कभी इतना नुकसान नहीं हुआ था सैलाब के नतीजे में या कुदरती आफात के नतीजे में। तो ये पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ा माली, जानी और जो एग्रीकल्चर लैंड के हवाले से नुकसान हुआ है, ये सबसे बड़ा नुकसान है। लेकिन अगर 2010 और 2022 का हम मुवाजना करें सैलाब से होने वाले नुकसान का और इंटरनेशनल कम्युनिटी, इंटरनेशनल इदारों, मालियाती इदारों और दोस्त ममालिक के रिस्पांस का, तो उसके मुकाबले में इस वक्त जो है कि वो निस्ब से कम जो है वो हमें रिस्पांस मिल रहा है, जबकि नुकसान हमारा 2010 के मुकाबले में 2 से 3 गुना ज़्यादा बड़ा नुकसान है। 2010 में पाकिस्तान को एक मुताद अंदाजे के मुताबिक कोई तकरीबन 9-10 अरब डॉलर का नुकसान हुआ था, जो इकनॉमिक लॉसेस उस वक्त कैलकुलेट किए थे। और पाकिस्तान को उस वक्त जो है कि 50 ममालिक से इमदाद मौसूल हुई थी और इसमें अमेरिका सरफहरिस्त था, 60 करोड़ डॉलर दिए थे। और अब इस वक्त जो अगर सूरत हाल देखी जाए 2022 की, तो इसमें जो हमारे नुकसान का अंदाज़ा अभी लगाया जा रहा है, मुख्तलिफ़ फिगर्स बताए जा रहे हैं, 18 से 20, 20 से 25, 25 से 30 अरब डॉलर का जो है नुकसान कहा जा रहा है। अभी एग्जैक्ट एस्टिमेट्स जो हैं वो लगाना बाकी हैं, लेकिन यूनाइटेड नेशन के साथ जो हमने शेयर किया उसके मुताबिक जो है कि 30 अरब डॉलर का पाकिस्तान को एक तखमीना लगाया गया है कि वो हुआ है। अब हम अगर इसको वो 10 अरब और अगर इस 30 अरब को देखें तो 2010 में हमें अगर 10 अरब डॉलर का नुकसान हुआ और 2022 में 30 अरब का, तो ये 3 गुना ज़्यादा हमारा नुकसान बन रहा है। अब 2010 में 50 से ज़्यादा ममालिक और आलमी मालियाती इदारों ने पाकिस्तान की मदद की थी और उस वक़्त पाकिस्तान को तकरीबन 2.6 अरब डॉलर की इंटरनेशनली इमदाद मिली थी। अमेरिका का उसमें शेयर जो है वो सबसे ज़्यादा था, तकरीबन 26% अमेरिका की इमदाद थी और 13% जो है 11% जापान की तरफ से और 13.5% जो है कि वो इंडिविजुअल्स और जो इदारे थे उन्होंने पाकिस्तान को फ़ंड किया था। अब अगर IMF का मामला देखें तो IMF ने भी उस वक्त भी पाकिस्तान IMF के प्रोग्राम में था, पाकिस्तान ने उससे कर्ज़ा लिया हुआ था, तो IMF ने बजट खसारे के अंदर भी 0.7% जो है कि वो गुंजाइश की इजाज़त दी थी कि आप बजट खसारे को इतना बढ़ा सकते हैं, उसकी इजाज़त दी। अब अगर हम कोरोना को भी हम देख लेते हैं कि कोरोना 2019 में पाकिस्तान कोरोना की वजह से पाकिस्तान की मीशत दुनिया की मीशतों की तरफ मुतासर हुई थी और हमें उस वक़्त भी तकरीबन 1.5 अरब डॉलर की इमदाद इंटरनेशनली हमें मिली थी और 1.25 अरब डॉलर की मुख्तलिफ़ जो मालियाती इदारे हैं उन्होंने हमारे कर्ज़ों की रीशेड्यूलिंग की थी। अब 2022 में अगर हम देख लें तो अब हमारा लॉस जो है वो 30 अरब डॉलर हम कह रहे हैं कि उससे ज़्यादा है, लेकिन अभी तक हमें सिर्फ 12 ममालिक से इमदाद मौसूल हुई है और यूनाइटेड नेशन के 2-3 इदारे हैं उन्होंने भी पाकिस्तान को भी सपोर्ट किया है। यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल ने इंटरनेशनल ग्लोबल अपील की है 16 करोड़ डॉलर की, अभी तक उनको ये 16 करोड़ डॉलर भी यूनाइटेड नेशन को भी पाकिस्तान के लिए मौसूल नहीं हुए। US ने हमें कोई तकरीबन 3 करोड़ डॉलर अभी तक हमें दे चुका है। US एड जो है वो 2 करोड़ डॉलर, ADB ने 30 करोड़ डॉलर और 30 लाख डॉलर और वर्ल्ड बैंक ने 30 करोड़ डॉलर की बात की है। इसके अलावा अभी तक पाकिस्तान को किसी तरफ से भी कोई इमदाद की उम्मीद नज़र नहीं आ रही और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ये बरमला कह चुके हैं, हम जिस मुल्क से दोस्त से बात करते हैं, फ़ोन करते हैं तो समझते हैं हम पैसे मांगने आ गए हैं। तो ये
ایک جو اس وقت کریڈیبلٹی کا جو لاس ہے پاکستان کو، یہ ایک بہت بڑا المیہ پاکستان گزر رہا ہے ایک بہت بڑے ثانیے سے، لیکن اس کے باوجود ہمیں انٹرنیشنلی ہمیں وہ سپورٹ نہیں مل رہی جو ہمیں 2019 میں یا 2010 میں یا ایون 2005 کے زلزلے میں ملی تھی۔ دو بڑی وجوہات جو ہے کہ مختلف ادارے یا افراد ایکسپرٹس جو ہیں وہ بتاتے ہیں کہ اس میں ایک بڑی وجہ تو یہ ہے کہ اس وقت انٹرنیشنل جتنے بھی ادارے ہیں، ڈونرز ہیں، ان کا فوکس یوکرین کی طرف زیادہ ہے، پاکستان کی طرف کم ہے۔ دوسرا جو ہے کہ پاکستان کے اندر اس وقت جو کریڈیبلٹی کا کویسچن ہے، گورنمنٹ کی کریڈیبلٹی، لیڈرشپ کی کریڈیبلٹی، اور پھر پاکستان ہر بار مانگتا ہے، کبھی پاکستان نے عملی اقدامات ایسے نہیں کیے کہ سیلاب اور ان قدرتی آفات سے کیسے بچا جا سکے، اس لیے بھی انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے پاکستان کی طرف زیادہ توجہ نہیں دے رہی۔ انجلینا جولی پاکستان کا دورہ کرنے آ رہی ہیں، یہ ایک اناؤنسمنٹ کی گئی ہے، UNHCR کی یہ سفیر ہیں، اور اب یہ ان کی کب انہوں نے آنا ہے یہ تو ایگزیکٹ نہیں بتایا گیا، لیکن وہ پاکستان کا دورہ کریں گی، اور ایک دفعہ پھر جو ہے کہ ایک کمپین سٹارٹ کی جائے گی کہ پاکستان کو مدد کی جائے۔ دوسرا بڑا اہم معاملہ کہ حکومتی اتحاد کے اندر دراڑیں، اور MQM کے اوپر اس وقت سب کی نظریں ہیں کہ وہ کب حکومت سے الگ ہوتی ہے۔ وہ متعدد بار تحفظات کا اظہار کر چکے ہیں، اعلان بھی کر چکے ہیں کہ ہمارے تحفظات دور نہ ہوئے تو ہم حکومت سے الگ ہو جائیں گے۔ تو اس تناظر میں گزشتہ شب MQM کے ایک وفد کی خواجہ اظہار کی سربراہی میں، جو رکن صوبائی اسمبلی بھی ہیں سندھ کے، چیف منسٹر سندھ سے ملاقات ہوئی، اور اس میں بھی اسی قسم کے مطالبات دہرائے گئے جو پبلکلی بھی پریس کانفرنسز میں کیے جا رہے ہیں۔ تو اس ملاقات میں یہ طے پایا کہ سندھ گورنمنٹ فوری طور کے اوپر MQM کے ارکان اسمبلی کو 12 کروڑ، ہر بندے کو 12 کروڑ روپے دیے جائیں گے، تاکہ وہ اپنے اپنے علاقوں میں امدادی کام یا ترقیاتی فنڈ جو پروجیکٹس ہیں ان کے اوپر یہ خرچ کر سکیں۔ اب MQM کے سندھ اسمبلی میں ارکان کی تعداد 21 ہے، اور 21 میں اگر 12 کروڑ چینج یہ تقسیم ہوں گے تو یہ 252 کروڑ روپیہ جو ہے یہ بنتا ہے۔ تو یہ 252 کروڑ روپے MQM کو اپنے ساتھ رکھنے کے لیے اور سرکاری خزانے سے یہ ترقیاتی فنڈ کے نام پہ دیا جا رہا ہے۔ یہی وہ بات ہے جو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ بھی کرتی ہے، جی قومی خزانے سے ارکان کی خرید و فروخت ہوتی ہے اور جوڑ توڑ کی جا رہی ہے، لیکن سیلاب زدہ علاقوں کے اوپر فوکس نہیں کیا جا رہا۔ سیلاب زدہ علاقوں سے اطلاعات اس قسم کی آ رہی ہیں کہ جو سیلاب زدگان ہیں وہ کھانے کی راشن کی لائن میں کھڑے انتظار میں جو ہے کہ وہاں دم توڑ رہے ہیں۔ کند کوٹ پہ بڑا افسوسناک واقعہ پیش آیا جہاں پیر بخش کا ابھی خبریں چل رہی ہیں میڈیا کے اوپر۔ اس کے علاوہ جو وہاں پہ پیس پارٹی کے ذمہ داران ہیں ان کے گوداموں سے جس انداز میں امدادی سامان نکل رہا ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ تو یہ معاملہ بھی ایک بڑا اہمیت کا عمل ہے۔ دیکھتے ہیں کہ MQM یہ پیسے ان کو کب ملتے ہیں، اور اس کے بعد بھی MQM کیا حکومت کے ساتھ کھڑی رہتی ہے یا نہیں۔ اور سب سے اہم معاملہ جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان کے خلاف پاکستان مسلم لیگ نون جو حکمران جماعت ہے، جو بڑی کارروائی ڈالنے جا رہی ہے، اس کا عندیہ جو ان کے رکن صوبائی اسمبلی ہیں پنجاب کے طاہر خلیل سندھو جو وکیل بھی ہیں، انہوں نے یہ بیان دیا ہے اور کہا ہے جی کہ وہ چیف جسٹس آف پاکستان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ایک ریفرنس دائر کرنے جا رہے ہیں، اور ان کو تاکہ کام سے روکا جائے اور ان کو ان کے عہدے سے الگ کیا جائے، کیونکہ انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے کوڈ آف کنڈکٹ ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی کی ہے، اور جو سیکریسی ہوتی ہے سپریم کورٹ کے معاملات کی، سپریم جو ججز کمیٹی کی کارروائی یا جو دیگر کارروائی ہے اس کو انہوں نے وائلیٹ کیا ہے، اور انہوں نے ریفرنس دیا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے بطور چیئرمین جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی جو آڈیو جو ہے میڈیا کو جاری کی تھی، جس میں اٹارنی جنرل اور ان کی گفتگو تھی، جس میں وہ ججز کی تقرری کے حوالے سے ریکویسٹ کر رہے تھے کہ اجلاس کو بھی جو ہے کہ ملتوی کر دیا جائے۔ یہ وہ تنازع ہے جب دو معزز جج صاحبان نے ان کے خطوط میڈیا کے اندر آئے اور انہوں نے متنازع بنانے کی کوشش کی جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی کارروائی کو، تو اس کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان کے حکم پر جو چیئرمین بھی تھے اس کمیشن کے، وہ آڈیو لیک کی گئی کہ یہ ریکویسٹ کی گئی تھی اٹارنی جنرل پاکستان کی اور لاء منسٹر کی جانب سے، اس ریکویسٹ کے بعد جو ہے کہ اجلاس ملتوی کیا گیا، تو اب اس کے اوپر یہ کارروائی کی بات کر رہے ہیں۔ اگر کوڈ آف کنڈکٹ کی بات کی جائے تو پھر
وہ جج صاحبان جو خط لکھتے ہیں چیف جسٹس کو اور ان خطوط کو پبلکلی میڈیا کی زینت بنایا جاتا ہے، تو پھر ان کے بارے میں بھی طاہر خلیل سندھو صاحب کو سوچنا چاہیے۔ ایکچولی یہ چیف جسٹس کے اوپر دباؤ بڑھانے کی کوشش ہے کہ وہ اسحاق ڈار صاحب کے کیسز ہوں یا میاں نواز شریف صاحب کے یا شریف خاندان کے، اس کے اوپر ریلیف لینے کا معاملہ ہے جو قانونی طور کے اوپر بظاہر ان کو نظر نہیں آ رہا، لیکن اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کر کے چیف جسٹس پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ ان سے اپنی من پسند کے فیصلے حاصل کیے جائے۔ فی الوقت آج تک کے لیے اتنی ہی گفتگو۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔